دسویں رمضان المبارک کی دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اجعلنی فیہ من المتوکلین علیک ومن الفائزین لدیک واجعلنی من المقربین الیک بإحسانک یا غایۃ الطالبین برحمتك يا ارحم الراحمين۔ پروردگار، اس ماہ میں مجھ کو تجھ پر بھروسہ کرنے والوں اور تیرے ہاں کامران رہنے والوں میں کر دے، اور اپنے احسان کے ساتھ مجھ کو اپنے مقرب لوگوں میں ٹھہرا دے۔ اے طلبگاروں کا مقصود، اے سب سے زیادہ رحم والے، ہمیں تیری رحمت کا سہارا ہے۔ فیوز و ثواب دعاگو کے لیے چاند، سورج، ستارے، پہاڑ، درخت، ندیاں، پانی، پتھر، ڈیلے اور تمام موجودات مغفرت مانگتے ہیں۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔